حسین اہم بریکنگ سے واضح شیئر کر رہا ہوں الیکشن کمیشن نے نگران وزیر فواد حسن فواد کے ہٹائن بابت درخواست رد کر چھڑی الیکشن کمیشن محفوظ کل فیصلو بدائے چھڑیو نگران وفاقی وزیر فواد حسن فواد تے سیاسی تعلق جو الزام ہو بریکنگ نیوز واسا شیئر کر رہا ہوں الیکشن کمیشن نگران وزیر فواد حسن فواد کے ہٹائن بابت درخواست رد کر چھڑی الیکشن کمیشن محفوظ کل فیصلو بدائے چھڑیو نگران وفاقی وزیر فواد حسن فواد تے سیاسی تعلق جو الزام ہو بریکنگ نیوز ما سان شیئر کرنا سی الیکشن کمیشن نگران وزیر فواد حسن فواد کے ہٹائن بابت درخواست رد کر چھڑی الیکشن کمیشن محفوظ کل فیصلو بدائے چھڑیو بریکنگ نیوز ما سان شیئر کرنا سی الیکشن کمیشن نگران وزیر فواد حسن فواد کے ہٹائن بابت درخواست رد کر چھڑی بریکنگ نیوز ہمارے ساتھ شیئر کرنا سی الیکشن کمیشن نگران وزیر فواد حسن فواد کے ہٹائن بابت درخواست رد کر چھڑی الیکشن کمیشن محفوظ کل فیصلو بدائے چھڑیو